کئی دوستوں نے مختلف انداز سے سوال کیا ہے کہ مگر سوال کا مفہوم یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ خود کیسے آئے اور یہ دنیا انہوں نے کس طرح بنائی کیا یہ سوال پوچھنے سے گناہ ہوتا ہے سب سے بڑا شاید ہمارے لیے مرحلہ یہ ہے اب دیکھو پہلے زمانے میں اگر کوئی یہ سوال پوچھتا تو یہ اتنا متشابہات میں سے ہوتا ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کائنات کیسی ہے زمین کیسی ہے عرش کیا ہے فرش کیا ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں اب میں آپ کو انڈرسٹینڈنگ کی ایک جہت بتاتا ہوں کہ شاید اب عرش کا کیا مفہوم ہوگا پہلے عرش کا مفہوم ایک بہت بڑا تخت تھا جسے آٹھ فرشتے اٹھائے ہوئے تھے آٹھ فرشتے تو آپ بھی اٹھائے ہوئے ہیں مگر کس کو شاید اس کا ہمیں پتہ نہیں مگر آئیے تھوڑا سا عرش کائنات کھل رہی ہے ہماری فیلنگ یہ ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ فرمایا ابو ذر تمہیں پتہ ہے یہ سورج کہاں جاتا ہے فرمایا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں کہا ابو ذر یہ سورج آسمانوں کو بلند ہو کر عرش تک جاتا ہے پھر اسے حکم ملتا ہے کہ لوٹ جا پھر ایک دن آئے گا کہ اسے کہا گائے گا تو نے لوٹنا نہیں ہے یہیں سے نکلنا جب یہ حدیث ہوئی تو جدید مسلمانوں نے پرویز صاحب نے بہت اعتراض کیے کہ جی اللہ کے رسول کو تو کاسمولوجی نہیں آتی تھی یہ کیا بڑی غلطی ہو گئی سورج تو صرف 24 گھنٹوں میں ایک دائرے میں آتا جاتا ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے مگر جب زمانہ اور آگے بڑھا تو پتہ لگا کہ واقعی سورج جو ہے ہرکولین گیلیکسی میں ایک سینٹرل اور ہائی ٹاپ پہ پہنچتا ہے اور ہائی ٹاپ کے اس پوائنٹ کو سولر ایپیکس کہتے ہیں اگر آپ ایپیکس کا انگریزی میں اور اردو میں ترجمہ کریں تو اس کا مطلب عرش ہے کہ واقعی کوئی عرش موجود ہے واقعی سورج وہاں جاتا ہے اور وہاں سے پلٹتا ہے 150 مائلز 60 مائلز پر سیکنڈ کے حساب سے خواتین و حضرات اب پتہ لگا کہ عرش کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لفظ تھا یہ اپر گیلیکسی میں بہت بڑے کسی سینٹر کو کہا حضور نے اور عرش اس قسم کی کسی بھی بلندی کا نام ہو سکتا ہے درون کائنات یا بیرون کائنات بہت بڑی اب خداوند کریم نے جب فرمایا قرآن میں کہ زمین پہ آنے آتے وقت اللہ کا عرش پانی پر تھا اگر غور کیجئے گا کہ جب ہم عرش کی تفسیر خدا کا عرش پانی پہ تو اس سے کیا مراد یہ لی جائے کہ ایک بڑا ہیوج موسٹ سٹار جو ہے فضائے زمین میں داخل ہوا اور یہاں آ کر انہوں نے کنسٹرکٹیو کام شروع کر دیا اس میں اللہ تھا اب اگلا کوشچن پیدا ہوگا اللہ کہاں ہوتا ہے اب اگر یہ اللہ یہاں ہوتا ہے تو بھی کفر کیا اللہ وہاں ہوتا ہے اللہ ہر جگہ ہے علم سے ہر چیز کو سمیٹے ہوئے ہے تو کیا اللہ چیزوں کے بیچ میں ہو سکتا ہے یا چیزوں کے باہر ہوتا ہے یا اباؤ ہوتا ہے اب دیکھیں پھر حدیث کو جانا پڑتا ہے جیسے میں نے ابھی آپ سے حدیث کوٹ کی کہ پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول سے کہ خدا کائنات بنانے سے پہلے کہاں تھا فرمایا کانا فی امائن بادلوں میں تھا تحتہ ہوا و کما فوقہ ہوا اوپر بھی ہوا تھی نیچے بھی ہوا تھی یعنی اللہ بادلوں میں تھا اور اس کے ارد گرد ہوائیں تھیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ از ناٹ نون بائی دی سائز اللہ از ناٹ نون بائی ہز لوکیشن اللہ از نون بائی دی جاب ہی ڈز اللہ اپنے کام سے اپنی کارکردگی سے یا اپنی طاقتوں سے قوتوں سے صفات سے پہچانا جاتا ہے اور وہ جس میں وہ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتا اس لیے وہ باتیں جیسے ہمارے جو جن کو ایک جگہ قید کرنا ہے اللہ کے بارے میں وہ باتیں غلط ہوں گی اینڈ وی ول ناٹ بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ بیکاز وی ڈونٹ ہیو دیٹ مائنڈ اینڈ وی ڈونٹ ہیو دیٹ انفارمیشن